इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। केसरी कार्ड के बगैर असल जैसा वीजा लगेगा, इमिग्रेशन की मोहरें लगी होंगी। अमृतसर पहुंचने के बाद तुम डंके की चोट पर खुद को पाकिस्तानी कह सकोगे। कोई तुम्हारी सफरी दस्तावेजात पर शुबा नहीं कर सकेगा। अभी वो मरहला दूर नजर आ रहा है। मैंने हंसकर जवाब दिया, वक्त आएगा तो देख लिया जाएगा। पासपोर्ट तुम बनवा लो, बाकी काम चंद घंटों में हो जाएंगे। उसने इसरार किया, यहाँ रहकर तुम सपोलियों का सर कुचलते कुचलते थक जाओगे। नई दिल्ली जाकर अनिल बिस्वास को हमेशा की नींद सुला दो, बरसों के लिए चैन हो जाएगा। मैंने दिल में सोचा कि ओब्रायन डिसेंट के मुतल्लिक भी ऐसी ही खुशफहमियां थी। इनको कराची में इस बुरी तरह खौफजदा किया गया कि मुल्क छोड़कर भागने पर मजबूर हो गया। उसने भी नई दिल्ली में पनाह दी थी। ये उसकी बदकिस्मती थी कि मैं इन ही दिनों रुस्तम ईरानी तक पहुंचने में कामयाब हो गया और फिर भारी मुआवजा देकर रुस्तम के आदमियों के जरिए ओबराइन को नई दिल्ली में मरवा दिया। ओबराइन नई दिल्ली में बज़ाहिर एक हादसे का शिकार होकर मरा था। वो रुस्तम के आदमियों की मंसूबाबंदी थी मगर किसी काम न आ सकी। ओबराइन की मौत के बाद अमरीकियों की सरगर्मियां मान जरूर पड़ी थी मगर उनका खात्मा नहीं हुआ था। फिर ओबराइन की जगह जॉन स्मिथ आ गया और अमरीकियों ने एक मरतबा फिर सर उठाना शुरू कर दिया। जलाल अनिल बिस्वास के बारे में ऐसी ही खुशफहमियों का इजहार कर रहा था मगर मैंने कोई तबसरा नहीं किया। खामोशी से उसकी बात सुन ली। मेरी तरफ से कोई जवाब न पाकर जलाल ने जरा से तवक्कुफ के बाद कहा, अगर तुम घर जा रहे हो तो वहां पहुंचकर मुझे फोन कर लेना। मैं तुम्हें और अव्वल खान को तफसील से हर बात समझा दूंगा। तुम जब चाहोगे बेफिक्री से भारत के सफर पर रवाना हो जाओगे। अभी मैं घर का रुख नहीं करूंगा। मैंने उसे टालने की नीयत से कहा, जब भी वक्त मिला तुमसे बात हो जाएगी। अव्वल खान मुझे रास्ते में उतार कर अपने घर जाने का इरादा करके स्टेशन 4 से निकला था मगर गुलशन इकबाल पहुंचकर उसके दिल में ना जाने क्या आई कि वो इंजन बंद करके मेरे साथ ही उतर गया। घर में सभी बेचैनी के साथ हमारे मुंतजिर थे। मैंने तुमसे कहा था ना कि फोन करके हमें कुछ न कुछ बताते रहना, लेकिन तुम अपना मोबाइल ही बंद करके बैठ गए। मुझसे सामना होती वीरा ने लड़ाका अंदाज में कहा, तुम्हारी इन्हीं हरकतों की वजह से मैं तुम्हारे साथ जाने पर इसरार करती हूँ। दिल खोल कर लड़ लेना मगर डैनी को घर के अंदर तो पहुंचने दो। अव्वल खान ने माजूज होते हुए मेरी सिफारिश की। तुम हर वक्त डैनी की हौसला अफजाई करते रहते हो। वीरा मुझे भूल कर अव्वल खान की तरफ मुतवज्जा हो गई। ये तुम्हारे साथ मिलकर हमें बिल्कुल फरामोश कर देता है। इसे एहसास नहीं होता कि हम सब इसकी तरफ से कितने फिक्रमंद रहते हैं। फिक्रमंद होने से कुछ नहीं होता। अगर ताश खेलना फिक्रमंदी की निशानी है तो इसमें मैं भी तुम्हारा शरीक था। सुल्तान शाह ने इंकशाफ किया। खुदा का खौफ करो वीरा, मैंने मुलामत अमेज लहजे में कहा। ताश खेल का फिक्रमंदी का एहसान जितला रही हो। वक्त गुजारने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है। ताज का पैकेट सुल्तान शाह ने निकाला था। वीरा ने कसिया कर कहा, ये बातें चलती रहती हैं, ये बताएं कि आपके दुश्मन का क्या बना। ड्राइंग रूम में बैठने के बाद गजाला ने पूछा, वही हुआ जो हमने पहले से तय कर लिया था। वो होशो हवास में है मगर अपनी यादाश्त से महरूम हो चुका है। गजाला हमारी बातों में बहुत कम दखल अंदाज होती थी। मैंने उसका सबर आजमाने के बजाय फौरन ही जवाब दे डाला। ये कैसे मुमकिन हुआ? वीरा ने हैरत से पूछा। सर के किसी हिस्से पर ऐसी नपी तुरी जर्ब लगाना बहुत मुश्किल काम है। स्टेशन 4 पर इस फन का एक माहिर मौजूद है। अव्वल खान ने जवाब दिया, ये काम उसी ने किया है। उसकी यादाश्त मुतासर हुई है तो वो शहर में भटकता फिरेगा। उसे कहाँ छोड़ा गया है वो सवाल भी वीरा ही ने किया था। वो बहुत कुछ भूल चुका है मगर अपना नाम जानता है। मुझे खामोश पाकर अव्वल खान ही ने बताया। हमने उस पर ज्यादा वक्त बर्बाद नहीं किया। यह अंदाजा उसके साथ ही लगा सकेंगे कि उसे क्या कुछ याद रहा है। वो बेशतर बातें फरामोश कर चुका है। देखना होगा कि जलाल इस वाक़े पर किस रद्द-ए-अमल का मुजाहरा करता है। सुल्तान शाह ने कहा, उससे बात हो गई है। वो ये तस्लीम करने पर मजबूर है कि बख्शी की धमकी के बाद कोई महदूद जवाबी कार्रवाई जरूरी हो गई थी। मैंने जवाब दिया, बख्शी पर हाथ डालने से पहले इससे बात की जाती तो शायद उसका मशवरा कुछ और होता। रवि अस्पताल में है या उसने इरादा मुलतवी कर दिया? गजाला ने मुस्कुराते हुए पूछा। उसके बारे में सही इल्म नहीं। मेरा अंदाजा है कि उसने इरादा मुलतवी नहीं किया होगा। बख्शी की धमकी से वो बहुत ज्यादा खौफसदा हो गया था। जो लोग इस मुहिम में हमारे साथ शरीक नहीं थे, इनके ज़हनों में बेशुमार सवालात कलबला रहे थे जिनके जवाब देने की जिम्मेदारी अव्वल खान ने संभाली थी। इस दौरान में जब जहांगीर का लतीफ़ा सामने आया तो सब भी शश्तर रह गए। ये बात किसी के सानो गुमान में भी नहीं थी कि सुबह सवेरे STF के पहरेदारों की फायरिंग की जद में आने वाली कार जहांगीर की हो सकती थी। वो दीवाना है, वीरा इस्तरारी अंदाज में बोली। सलमा ने उसकी बसियार नोशी पर काबू ना पाया तो वो किसी दिन शहर में आवारा गर्दी करता हुआ मारा जाएगा और वो बैठे बिठाए बेवा हो जाएगी। वीरा के कहे हुए एक एक लफ्ज में गुस्से के साथ
ہمدردی کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا۔ میں نے سنجیدگی سے کہا پی لینے کے بعد وہ خود گھر میں محصور ہو جاتا ہے، کسی قیمت پر باہر نہیں نکلتا۔ رات کو اس کی ذہنی روح ہم دو بھوکوں کی طرف بھٹک گئی تھی اور وہ گھر سے نکل کھڑا ہوا۔ پھر بھی اسے کم پینی چاہیے، وہ روز ہی آپے سے باہر ہو جاتا ہوگا۔ ویرا نے اپنا فیصلہ صادر کر دیا۔ خوب، یہ تم کہہ رہی ہو۔ سلطان شاہ نے موقع سے فائدہ اٹھا لیا۔ وہ بیچارہ تم سے بہت پیچھے ہے، تمہارا تو خون بھی اب سرخ کے بجائے سنہرا ہو چکا ہوگا۔ جس کو دیا جائے گا وہ جھوم جھوم کر اپنی جان دے دے گا۔ مجھے سے مت ملاؤ۔ ویرا نے اس پر آنکھیں نکالی۔ میں جو کچھ کرتی ہوں اپنی حد میں رہ کر کرتی ہوں۔ تم میں سے کسی نے آج تک مجھے بہکتے ہوئے نہیں دیکھا ہوگا۔ پی کر سرور میں آنے اور دھت ہو جانے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ تمہاری بتائی ہوئی ان باریکیوں سے ہم میں سے کسی کو فائدہ نہیں پہنچے گا، سلطان شاہ نے کہا۔ یعنی تمہاری برادری سے نکل چکا ہے۔ یہ باتیں کسی وقت جہانگیر کو بتانا، وہ تمہاری بیتوکی باتیں بھی بہت دھیان سے سنتا ہے۔ ویرا نے جھلا کر اپنے ہاتھ میں تھاما ہوا ہلکا پھلکا گیس لائٹر سلطان شاہ پر پھینک مارا۔ وہ ویرا کے ایسے کسی جواب کے لیے تیار تھا۔ اس نے لائٹر لپک کر احترام سے میری طرف بڑھا دیا۔ میں نے بے پرواہی سے اسے سینٹر ٹیبل پر ڈال دیا۔ ہمارے گھر پہنچنے کے تقریباً 1.5 گھنٹے بعد حامد کا فون آیا۔ وہ اپنی رپورٹ دینے کے لیے اول خان کی تلاش میں تھا، جبکہ اول خان اس کا فون آنے سے چند ہی منٹ پہلے ہمارے پاس سے اپنے گھر کے لیے روانہ ہوا تھا۔ میں نے اسے میجر بخشی کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ ساحل کے مطلوبہ علاقے تک پہنچنے سے پہلے ہی اس کا ٹکراؤ ایک پولیس پارٹی سے ہو گیا، جس کی سربراہی کوئی نیا ASI کر رہا تھا۔ حامد نے اسے STF کا حوالہ دیا اور اپنا شناختی کارڈ بھی دکھایا، لیکن وہ اسسٹنٹ سب انسپیکٹر محکمے میں نیا ہونے کے باعث STF کے وجود، افادیت اور اہمیت سے بالکل بے خبر تھا۔ اس نے بخشی کے بے ہوش وجود کو اس کی گاڑی کی پچھلی سیٹ پر دیکھ کر حامد کو اپنے ساتھ پولیس اسٹیشن چلنے پر مجبور کیا۔ وہ حامد کے لیے نیا تجربہ تھا۔ وہ بھی اڑ گیا اور تکرار بڑھنے لگی۔ حامد کے ساتھ واپسی کے لیے فورس کی ایک گاڑی اور 3 مسلح آدمی بھی تھے۔ وہ سب سادہ لباس میں تھے۔ بات زیادہ بڑھ جانے پر حامد کو دونوں گاڑیوں سمیت تھانے جانا پڑ گیا۔ وہاں پہنچتے ہی مسئلہ حل ہو گیا۔ SHO نے خود اپنے دفتر سے باہر آ کر حامد سے اپنے ماتحت کی بے خبری پر معذرت کی اور اسے جانے کی اجازت دے دی۔ وہ خاموشی اور رازداری کے ساتھ اپنا کام پورا کرنے کے ارادے سے گیا تھا۔ اس ناخوشگوار واقعے کے نتیجے میں بات کھل چکی تھی۔ حامد نے ساحل کی طرف واپسی کا ارادہ ملتوی کر کے بخشی کو براہ راست پولیس کی تحویل میں دینے کا ارادہ کر لیا۔ SHO اس بات پر راضی تھا کہ وہ بخشی اور اس کی کار کی برآمدگی STF والوں کے طے کردہ مقام سے دکھائے گا۔ اس گفتگو میں حامد نے بخشی کی کوئی شناخت ظاہر نہیں کی تھی۔ حامد نے اپنے ارادے کی توثیق کے لیے اسٹیشن 4 فون کیا تو اول خان وہاں سے نکل چکا تھا۔ اس نے میرے موبائل نمبر پر رابطہ کرنا چاہا تو وہ دیر تک مصروف ملتا رہا۔ شاید اس وقت میری اور جلال کی بات ہو رہی تھی۔ حامد نے تبدیلی کا فیصلہ منسوخ کر دیا۔ وہ میجر بخشی کو کار سمیت اس ویران ساحل پر لے گیا جہاں دیوار بنانے کے لیے ریت پر پتھروں کے ڈھیر پڑے ہوئے تھے۔ اس کی دونوں گاڑیوں کے پیچھے تھانے کا SHO ایک موبائل میں نفری لے کر آیا تھا۔ حامد نے رسمی کارروائی کے طور پر جو ہی بخشی کو پتھروں پر منتقل کیا، پولیس کے عملے نے اپنی کارروائی شروع کر دی۔ حامد انہیں مصروف چھوڑ کر STF کی گاڑی میں لوٹ آیا۔ ایک بے خبر اور نئے پولیس افسر کی بے جا مداخلت کے سوا سب کچھ طے شدہ پروگرام کے تحت ہوا تھا۔ میں نے حامد سے وہ تفصیلات سننے کے بعد اول خان کو باخبر کرنے کی ذمہ داری اپنے سر لیتے ہوئے فون بند کر دیا۔ میں ایسے کسی ناخوشگوار واقعے کے بارے میں کئی بار سوچ چکا ہوں۔ سلطان شاہ نے حامد کے تجربے کی رودات سن کر کہا، ضروری نہیں کہ ہر چھوٹا بڑا پولیس اہلکار STF کے وجود سے باخبر ہو یا اس کے شناخت ناموں سے مرعوب ہو جائے۔ یہ واقعہ دوبارہ بھی رونما ہو سکتا ہے۔ ویرا نے اس کی تائید کی۔ پولیس کی بہت سی گشتی پارٹیوں میں کوئی پڑھا لکھا افسر نہیں ہوتا۔ نیم خواندہ عملہ اپنی وردی کی اہمیت جتانے پر تل جائے تو کسی وقت خون خرابے کی نوبت بھی آ سکتی ہے۔ ایک تجربہ ہو جانے کے بعد اس کا اعادہ روکنے کے لیے کچھ نہ کچھ ہونا ضروری ہے۔ تمہیں کھل کر اول خان کو اس خطرے سے آگاہ کر دینا چاہیے۔ تم دونوں ایک بات سنتے ہو اور عجلت میں فیصلے صادر کرنا شروع کر دیتے ہو، میں نے ہلکی سی خفگی سے کہا۔ آج جو کچھ ہوا وہ کوئی اتفاق نہیں تھا۔ اس بارے میں اول خان مجھے بتا چکا ہے کہ STF کی رازداری برقرار رکھنے کے لیے پولیس کانسٹیبل کی سطح تک اس کی تشہیر نہیں کی جا سکتی۔ STF کے ہر اہلکار کو یہ حکم ہے کہ کسی بھی سرکاری ایجنسی کا کوئی فردی رعایت دینے پر آمادہ نہ ہو تو وہ رضاکارانہ طور پر اس کے افسر تک جانے کی پیشکش کرتے۔ افسروں کو انفرادی طور پر ان اداروں کے بارے میں بتا دیا جاتا ہے جنہیں وردی کے بغیر خاموشی سے اپنا کام کرنے کی آزادی ہے۔ پھر حامد نے بات کیوں بڑھائی؟ اس سے پہلے ہی تھانے چلے جانا چاہیے تھا۔ یہ اس کی غلطی تھی۔ ویرا نے نیا فیصلہ جاری کر دیا۔ حامد بھی ذمہ دار آدمی ہے، اسے غلطی نہیں عادت کی خرابی کہہ سکتے ہیں۔ آج تک کسی نے اس کی شناخت نامے کو مسترد نہیں کیا ہوگا۔ نیا تجربہ اسے گراں گزرا۔ STF والے بھی ہم جیسے جذباتی انسان ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ حامد نے نوجوان ASI کا حکم ماننے میں سبکی محسوس کی ہو۔ وہ اسٹیشن 4 پر اول خان کی نیابت کرتا ہے۔ اس کا درجہ ASI سے بہت اوپر ہوگا۔ فورس میں سب ہی برابر معلوم ہوتے ہیں۔
हुक्म देने या मानने की नौबत आए तो छोटे बड़े का पता चलता है, सुल्तान शाह ने बेपरवाही से कहा। हमारे घर से जमशेद रोड का फासला ज्यादा नहीं था। 10 मिनट बाद मैंने अव्वल खान के घर फोन किया तो पता चला कि वो घर पहुंचते ही स्टेशन 4 से राब्ता करके रिपोर्ट ले चुका है। हमने उसे अपनी और मेरी गुफ्तगू के बारे में भी बता दिया था। मैंने हाबद को तंबीह की है। अव्वल खान फोन पर कह रहा था उसे खामोशी से थाने चल देना चाहिए था। पुलिस वालों की इत्तिफाकी मुदाखलत से यह फायदा हुआ कि वक्त बर्बाद नहीं हुआ। बख्शी का किस्सा फौरन रिकॉर्ड पर आ गया। अब तो कौंसल खाने को खबर मिल चुकी होगी। हमद तो कह रहा था कि उसने पुलिस वालों को बख्शी की शनाख्त के बारे में कुछ नहीं बताया था। मैंने हैरत से कहा, वो तुम्हें यह बताना भूल गया कि बख्शी की जेबों में ऐसा मवाद मौजूद था जिससे उसकी शनाख्त हो जाती। शयाम के लिए जाने वाली पार्टी की तरफ से क्या खैर खबर है? मैंने पूछा। वो भी रास्ते में है, शयाम उनके साथ है। आज उसकी तवाज़े होती रहेगी, कल उसे देखा जाएगा। उसे अच्छी तरह देख लो तो मुझे नतीजे से आगाह करना ना भूलना। मेरे साथ वो भी हंसने लगा। अव्वल खान से गुफ्तगू हो जाने के बाद मेरे सर से एक जिम्मेदारी का बोझ उतर गया। दिन तुलू होने से पहले वाकयात ने जिस बेहंगम अंदाज में फैलाव इख्तियार करना शुरू किया था वो काबू में आ चुका था। एक एक करके तकरीबन सभी गुत्थियां सुलझ चुकी थी। सिर्फ एक मसला अटका हुआ था कि मुझे वादे के मुताबिक जलाल से फोन पर बात करनी थी। उसके बाद इस दिन का पुरस्कून इख्तिताम होता नजर आ रहा था। मोहन हाउस फोन तो करो। वीरा ने बैठे बैठे अचानक तजवीज पेश की। कुछ पता तो चले कि रवि मक्कारी करके किस अस्पताल में पहुंचा हुआ है और कब तक घर वापस आने का इरादा रखता है। यह वक्त मुनासिब नहीं है। मैंने रिस्ट वॉच पर नजर डालकर जवाब दिया। जगदीश की आखिरी रसूम अदा होने तक वहां अफरा तफरी का राज रहेगा। कोई भी फोन पर सही बात नहीं बता सकेगा। रवि के चले जाने से सब कुछ दरहम बरम होकर रह गया होगा। रवि और जगदीश के बच्चों ने मीरपुर खास से आकर निजाम संभाल लिया होगा। वीरा ने अपना ख्याल जाहिर करते हुए मुझे याद दिलाया, तो मैंने बताया था कि उसके घर की ऊपर वाली मंजिल निचली मंजिल से बिल्कुल अलग थलग है। हो सकता है कि रवि की मक्कारी के बाद मारुति भी ऊपर पड़ी ईंट रही हो। उससे तुम्हारी बात हो गई तो वो तुम्हें घर के साथ साथ अपने दिल का अहवाल भी सुना देगी। मैंने तेज नजरों से वीरा को घूरा, लेकिन उसकी जोमानी मुस्कुराहट में कोई फर्क नहीं आया। इस मौका पर सुल्तान शाह भी उसका हम नवा बन गया। इनके ऊपर वाले नंबर पर एक कोशिश करने में क्या मुजायका है? ज्यादा से ज्यादा ये होगा कि किसी से बात नहीं होगी। मैंने सुल्तान शाह की बात सुनी अनसुनी कर दी। जगदीश की खुदकुशी के बाद वो मारुति से मेरी पहली गुफ्तगू होती। उस रवि ने जगदीश की आखिरी तहरीर के बारे में कुछ नहीं बताया था, लेकिन इस घराने में पाई जाने वाली कशीदगी के बिना पर मुझे पूरा यकीन था कि दूसरी औरतों ने मारुति को जलील करने के लिए जगदीश और रवि के दरमियान होने वाली गुफ्तगू अपनी मर्जी की तरमीम और इजाफों के साथ उसे सुना दी होगी। इन मुकालमों में जगदीश के आयद किए हुए इल्जामात की वाज़ेह झलकियां मौजूद थीं। मुझे डर था कि मुझसे बात करते हुए मारुति अपना दिफा करते हुए जज्बाती न हो जाए। पिछले दिनों में उसके साथ जिस नौयत के मरासम इस्तवार होते चले गए थे, उनकी रोशनी में मैं उससे बेरुखी इख्तियार करके फोन बंद नहीं कर सकता था। उसकी दिलजोई के लिए मुझे जो कुछ कहना पड़ता वो ऐसा हरगिज न होता कि मैं इसे इन तीनों की मौजूदगी में भी फिक्री से कहता चला जाता। मारुति से ज्यादा अहम जलाल है। इस नाजुक मोड़ पर गजाला ने मेरे दिल की बात पढ़ते हुए याद दिलाया, ये बुरी बात है कि आप आज सारा दिन उसे टालते रहे हैं। वो बहुत बेचैनी से आपके फोन का इंतजार कर रहा होगा। मैंने वीरा और सुल्तान शाह के मुंह बंद रखने के लिए फौरन ही फोन का रिसीवर उठा लिया। दफ्तरी औकात खत्म नहीं हुए थे। जलाल वैसे भी देर तक अपने दफ्तर में काम करने का आदी था। मैंने नंबर मिलाया तो बराह रास्त लाइन पर मौजूद था। मैं समझ रहा था कि तुम अपना वादा भूल गए। मुझे शिद्दत से तुम्हारे फोन का इंतजार था। मेरी आवाज सुनते ही उसकी तरफ से जवाब आया। बख्शी के बारे में इस्लामाबाद में अफवाहें गर्दिश में आ गई हैं। हाई कमीशन का जिम्मेदार अमला फोन पर आने से गुरेज कर रहा है। इस खबर ने इन सबको इस्तराब में मुब्तला कर दिया है। अफवाहें क्या है? तुम्हें ख्याल रखना है कि इन लोगों की सोच किस समत में है। वो बहुत मोहतात हैं। बस ये कहा जा रहा है कि कराची में इनके अमले के एक रुकन के साथ कोई संगीन वाकया रूनमा हुआ है। वाकया? मैंने हैरत से दुहराया। अगर उनकी नीयत साफ होती तो वो इब्तदाई तौर पर इसे हादसा करार देते। हादसे और वाकये में बहुत फर्क होता है। वो लोग वाकई बहुत कीना परवर हैं। पूरी तफसील जाने बगैर महाजराई की दाग बेल टाल रहे हैं। मुझे कराची से इतला मिली है कि उसे पुलिस की तहवील से निकाल कर जिना अस्पताल के न्यूरो सर्जिकल वार्ड में पहुंचा दिया गया है, जहां उसके तफसीली टेस्ट किए जाएंगे। दूसरी तरफ से उसे जल्द अज जल्द पाकिस्तान से निकाले जाने की तैयारी की जा रही है। ये सब इसी तरह होना था। मैंने उसकी बात सुनकर कहा, इस बारे में मुझे या तुम्हें फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है। अभी मैं भी फिक्रमंद नहीं हूँ। तुम्हें यहाँ की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कर रहा था। इधर वो लोग मेजर बख्शी के किस्से में उलझ गए हैं। दूसरी तरफ दफ्तर खारजा वालों ने डेविड और जिमी की मौत के बाद मिलने वाले अमरीकी मरासले का मुंह तोड़ जवाब अमरीकी सफीर के हवाले कर दिया है। उसने मरासले को तौहीन अमेज और अमरीकी वकार के मुनाफी करार देकर वसूल करने से इनकार करना चाहा था, लेकिन इसे अमरीकी मरासले की सफारती जुबान के हवाले से
یہ سمجھا دیا گیا کہ امریکیوں کی نیک نیتی کے بارے میں پورے اعتماد کا اظہار کرنے کے بعد مراسلے میں وہ باتیں بیان کی گئی ہیں جو حقیقت نہ ہونے کے باوجود عام آدمی کو حقائق سے قریب نظر آتی ہیں۔ لاجواب ہونے کے بعد اسے مراسلہ وصول کرنا پڑا۔ مشکل یہ ہے کہ پچھلے چند دنوں میں یہاں واقعات میں اتنی تیزی آئی ہے کہ اب ہمیں کچھ روز کے لیے خاموشی اختیار کرنی ہوگی۔ میں نے جلال سے ملنے والی اطلاع پر اپنی مسرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا، یہ لوگ اپنے مسائل میں گھرے رہیں تو ان کی پیش قدمی بالکل رک جاتی ہے، اس لیے میری خواہش ہے کہ تم جلد از جلد نئی دہلی روانہ ہونے کے بارے میں سوچو۔ اس سلسلے میں پوری طرح تمہارا ساتھ دوں گا۔ ابھی وقت ہے، میں آج تصویروں کا بندوبست کرتا ہوں۔ اول خان کل پاسپورٹ بنوا دے گا۔ پاسپورٹ ہاتھ میں آتے ہی تم لاہور پہنچ جاؤ۔ مجھے سفر پر آمادہ پا کر وہ خوش ہو گیا۔ میں بھی اسلام آباد سے وہیں آ جاؤں گا۔ چٹکی بجانے میں تمہارے سارے مسائل حل کر دیے جائیں گے۔ وہاں مجھے کن لوگوں سے مدد مل سکے گی؟ میں نے سوچتے ہوئے سوال کیا۔ نئی دہلی میں ہمارے 3 آدمی ہیں، میں ان کے بارے میں معلومات یکجا کر کے لاہور میں تمہارے حوالے کر دوں گا۔ وہاں پہنچنے کے بعد تمہیں اپنے کام کے آغاز کے لیے زیادہ تگودو نہیں کرنی پڑے گی، وہ تمہارے لیے ہر اول کا کام سر انجام دیں گے۔ تم اپنا کام شروع کر دو، میں اپنی تیاری کرتا ہوں۔ ممکن ہوا تو میں میجر بخشی کے پیچھے پیچھے نئے دہلی پہنچ جاؤں گا۔ اس کے سنبھلنے کے آثار نظر آئے تو لگے ہاتھوں اس کا بھی کریا کرم ہو جائے گا۔ جاتے ہوئے اور کچھ اپنے ساتھ لو یا نہ لو، CSD ضرور لے جانا۔ اسے اچانک وہ حساس آلہ یاد آ گیا جو میں نے نیو یارک میں راہ کے ایک پرانے ایجنٹ سے یارانے کے نتیجے میں حاصل کیا تھا۔ بدری ناتھ اسی پرائز سرزمین پر میرے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچ گیا تھا، مگر اس کی یادگار مسلسل میرے کام آ رہی تھی۔ آپس کے رابطے کے لیے ملاقاتیں خطرناک ہوتی ہیں، شاید تمہیں کوئی حاصل کی آپریٹس مل جائے۔ وہ کہہ رہا تھا، اگر CSD کے ذریعے فون پر ہونے والی گفتگو کو ناپسندیدہ مداخلت سے محفوظ بنایا جا سکے تو دشمن کی سرزمین پر تمہارا کام بہت آسان ہو جائے گا۔ اگر ہمیں ہوٹل میں رہنا پڑا تو CSD سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپریٹر کے ذریعے کوئی بھی کال ہمارے کمرے تک منتقل نہیں ہو سکے گی۔ اس کی ساری افادیت براہ راست فون لائن تک ہے۔ وہ لوگ اس کا بھی کوئی نہ کوئی بندوبست کر دیں گے۔ اچھا ہوا کہ تم نے یہ نکتہ بتا دیا، شروع ہی سے اس کا خیال رکھا جائے گا۔ بات ختم کرتے کرتے اس نے چونکی ہوئی آواز میں پوچھا، ابھی تم نے جمع متکلم کا صیغہ استعمال کیا تھا، کیا تم کسی اور کو بھی اپنے ساتھ لے جا رہے ہو؟ میری بیوی میرے ساتھ ہوگی، میں نے اس کی حیرت سے لطف اندوز ہوتے ہوئے جواب دیا۔ پردیس کے سفر میں 1 سے 2 بہتر ہوتے ہیں، ایک پر کوئی برا وقت آ جائے تو دوسرا اس کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے، اور کچھ نہیں تو خیر خواہوں کو خبر ہی پہنچا سکتا ہے۔ اپنے معاملات کو تم زیادہ بہتر سمجھتے ہو، اس نے محتاط لب و لہجے میں کہا۔ میری دانش میں بیوی کو اس سفر پر اپنے ساتھ لے جانا مناسب نہیں ہوگا۔ یہ مردانہ لڑائی ہے جس میں گردنیں کٹنے کی نوبت آ جاتی ہے۔ بیوی کے ساتھ تم ہر وقت ذہنی دباؤ میں رہو گے۔ تم فکر نہ کرو، میری بیوی ایسے معاملات میں مرد مار ثابت ہوتی ہے۔ میں نے ویرا کو آنکھ مار کر ماؤتھ پیس میں کہا، اس کے سامنے ایسی کوئی بات نہ کہنا، وہ تمہارا مشورہ پسند نہیں کرے گی۔ یہ صرف مشورہ ہی تھا۔ وہ جلدی سے بولا، میں تمہیں اپنا فیصلہ تبدیل کرنے پر مجبور نہیں کر سکتا۔ اس سے گفتگو ختم کر کے میں نے ایک مرتبہ پھر اول خان کے گھر کا نمبر ملانا شروع کر دیا۔ اول خان کو اپنی اور جلال کی گفتگو سے آگاہ کرنے کے بعد میں نے اپنے لیے سگریٹ سلگائی تو ویرا بہت غور سے اور مسلسل میری طرف دیکھے جا رہی تھی۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کے ذہن میں کوئی نہ کوئی کھچڑی پک رہی ہوگی، اس لیے میں نے اسے چھیڑنے کی بجائے نظر انداز کرنے کا فیصلہ کر لیا اور سگریٹ کے پہلے کش کا دھواں فضا میں بکھیرتے ہوئے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ کہاں جا رہے ہو؟ میرے اٹھتے ہی ویرا نے اونچی آواز میں مجھے ٹوک دیا۔ میں چونکنے کی اداکاری کرتے ہوئے اس کی طرف پلٹا اور قدرے حیرت سے پوچھا، کیا اب گھر میں چلنے پھرنے کے لیے مجھے تمہاری اجازت کی ضرورت ہے؟ مجھے معلوم ہے کہ تم میری پرواہ نہیں کرتے، تمہیں میری کسی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی آواز میں رچی ہوئی افسردگی تشویشناک تھی۔ میں نے درمیان ہی سے اس کی بات اڑا دی، پھر مجھے ٹوکنے کی کیا بات ہے؟ مجھ سے اڑنے کی کوشش مت کرو، آرام سے بیٹھ جاؤ، میں تمہیں سینگ نہیں ماروں گی۔ یہ میرے لیے نئی اطلاع ہے۔ سلطان شاہ ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہوئے بول پڑا، مجھے روز اول ہی سے شبہ تھا کہ تمہارا ذہنی فطور اسی طرح جاری رہا تو کسی نہ کسی دن تمہارے سینگ بھی نکل آئیں گے۔ میری اور جلال کی گفتگو کے دوران میں ہی وہ غزالہ کے ساتھ ڈرائنگ روم سے نکل گیا تھا۔ جب میں اول خان سے فون پر بات کر رہا تھا تو کمرے میں میرے علاوہ صرف ویرا موجود تھی، لیکن اس کی آواز سن کر سلطان شاہ اچانک ہی نمودار ہو گیا تھا۔ میں تم سے مخاطب نہیں تھی، ویرا نے ترشی سے کہا، مجھے ڈینی سے کچھ بات کرنے دو۔ یہ بات غزالہ نے کہی ہوتی تو میں سر جھکا کر باہر چلا جاتا۔ سلطان شاہ کے سر پر شوخی کا بھوت سوار تھا۔ وہ ڈینی کی زوجہ ہے، جبکہ تم ہم دونوں کے لیے نامحرم ہو۔ تم کو بات چیت اور میل جول میں بہت احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ ویرا کے پتلے پتلے گلابی ہونٹوں پر زہریلی مسکراہٹ پھیل گئی اور اس نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا، تمہیں یہ بات جتانے کی ضرورت نہیں، مجھے معلوم ہے کہ تم میں سے کسی کے ساتھ میرا کوئی مضبوط رشتہ نہیں ہے، پھر بھی تم کو۔ ویرا اس کی بات پر یک بجک جذباتی ہونے لگی تھی۔
سلطان شاہ کے مذاق میں کہی ہوئی بات اس وقت ویرا کے لیے ایک سنگین تانا ثابت ہوئی تھی۔ میں نے بات بڑھنے سے پہلے ہی سلطان شاہ کو گورتے ہوئے کہا، تم جاؤ، مجھے ویرا سے بات کرنے دو۔ میرے سخت لہجے پر سلطان شاہ نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ میں نے ویرا کی نظریں بچا کر اسے آنکھ ماری اور وہ جس طرح ٹہلتا ہوا نمودار ہوا تھا اسی انداز میں خاموشی سے ڈرائنگ روم سے نکل گیا۔ شکریہ۔ اس کے چلے جانے کے بعد ویرا نے عجیب سے لہجے میں سکوت توڑتے ہوئے مجھ سے کہا، وہ شیطان کی طرح آیا تھا مگر بہت پتے کی بات کہہ کر گیا ہے۔ اکثر میں خود بھی یہی سب سوچنے لگی ہوں۔ کیا سوچنے لگی ہو؟ میں نے نرمی اور دل جوئی کے انداز میں اس سے پوچھا۔ یہی کہ ابر کیا چیز ہے، ہوا کیا ہے؟ اس نے اداسی کے ساتھ جواب دیا، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، تم بہکی باتیں کر رہی ہو۔ میں نے اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا، مجھے یہ بتاؤ کہ میرے اور تمہارے درمیان کیا رشتہ ہے؟ کبھی کبھی میں یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہوں کہ میں یہاں کیوں پڑی ہوئی ہوں اور کیا کر رہی ہوں۔ یہ بات سلطان شاہ نے محرم اور نامحرم کا ذکر چھیڑ کر بہت زیادہ واضح کرتی ہے۔ وہ احمق ہے، تمہیں اس کی کہی ہوئی خرافات پر اتنا دھیان نہیں دینا چاہیے۔ وہ احمق نہیں، بہت چالاک ہے، کاہے گاہے مجھے میری اوقات یاد دلاتا رہتا ہے۔ اوہ، میں نے مسرفانہ انداز میں اپنی جگہ چھوڑ دی۔ اب شاید تم پٹڑی سے اتر رہی ہو ڈینی مائی ڈارلنگ، اس نے بہت دھیمی آواز میں کہا۔ تم جانتے ہو کہ میں آزاد مغربی بلکہ امریکی معاشرے میں پلی بڑی ہوں۔ جمی لائیڈ نے ڈان مرسیانو کے روپ میں میری تربیت کی۔ میں نے اٹلی کے اوباش رؤساء کی محفلوں میں بہت سا قیمتی وقت گزار کر یہ سیکھا کہ عورت کسی مرد کی ماں، بہن، بیٹی یا بیوی نہ ہو تو کیا ہوتی ہے۔ میرے ساتھ تو بدقسمتی یہ ہے کہ مجھے میرے باپ نے بھی کبھی سریعام اپنی بیٹی تسلیم نہیں کیا۔ میں ان چاروں رشتوں کی لذت سے بالکل ناآشنا ہوں۔ میں ہمیشہ سے 5ویں تجربے سے گزرتی رہی ہوں۔ میرے لیے ویرا کی اس سنجیدہ گفتگو نے مجھے بے آرام کر دیا۔ میں نے اس کی بات کاٹ کر پوچھا، تم اتنی لمبی تمہید کس لیے باندھ رہی ہو؟